हालेलुया हालेलुया। मेरे अजीजों, खुदावंद के जिंदा कलाम की तरफ हम बढ़ेंगे और एक मुख्तसर पैगाम हम देखेंगे शादी के हवाले से और खुदा के मंसूबे के हवाले से कि खुदा का शादी के लिए मंसूबा क्या है। पैदाइश की किताब उसका 2 बाब और उसकी 18वीं आयत खुदावंद के पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। और खुदावंद के जिंदा कलाम में यूं लिखा है, और खुदावंद खुदा ने कहा कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, मैं उसके लिए एक मददगार उसकी मानिंद बनाऊं। आमीन। ये फैसला कि आदम का एक जीवन साथी हो, ये आदम की रिक्वेस्ट नहीं है, ये खुदा का प्लान है, ये खुदा की मर्जी है, ये खुदा की मंशा है कि आदम के लिए उसकी मानिंद एक जीवन साथी हो, ताकि वो उसके साथ रहे, ताकि वो उसका मददगार बने, ताकि वो उसको कंसोल करे, उसको कंफर्ट करे और उसके साथ फैसला साजी में शरीक हो। ये खुदा का मंसूबा है। और मेरे अजीजों, जो मंसूबा खुदा का होता है उसके अंदर वसाइल भी मौजूद होते हैं। आमीन। आपको समझ आई मेरी बात? ये शादी का बंधन जो है ये खुदा की तरफ से है और खुदा का ये प्लान था, क्योंकि खुदा ने जब जानवरों के जोड़े बनाए, आदम ने उनके नाम रखे, तो खुदा ने देखा कि आदम का कोई पार्टनर नहीं है, तो खुदा ने उसके लिए भी पार्टनर बनाया। खुदा ने उस पर नींद भेजी और उसकी पसली ली, उसकी पसली में से उसने हवा को बनाया। जब वो उसको आदम के पास लाया तो आदम ने कहा, चूंकि ये नर में से निकाली गई है इसलिए ये नारी है। तो मेरे अजीज बहनों और भाइयों, ये एक पाक बंधन है जिसमें खुदा एक मर्द को और एक औरत को बांध देता है। और ये बंधन जो है ये कुछ लम्हों का, कुछ सालों का नहीं, बल्कि ये जब तक इस जमीन पर जिंदा रहेंगे ये उस वक्त तक कायम रहेगा। और जब तक ये दयानतदारी के साथ इस बंधन में आगे मूव करते रहेंगे, खुदावंद की बरकत इन पर आती रहेंगी, खुदा की कुदरत इनकी जिंदगी पर छाए रहेगी। क्योंकि बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि मैं तेरी और तेरी जवानी की बीवी के दरमियान गवाह हूं। मलाकी नबी के सहीफे में खुदा गवाह है इस शादी के अंदर। ये खुदा की हजूरी में बंधन बांधा जा रहा है और खुदा के मंसूबे और प्लान के मुताबिक ये सब कुछ हो रहा है। इसीलिए खुदा की बरकत भी इसके साथ है। और वो जोड़े जो खुदावंद में अपने आप को रखते हैं, खुदावंद में चलते हैं, वो यकीनन इज़्दवाजी जिंदगी की खुशियों को हासिल करते हैं। और इज़्दवाजी जिंदगी का जो फल है वो कसरत का फल है, कसरत की बरकत है। ये खुदा ने आदम और हवा से कहा था कि तुम बढ़ो और फलो और जमीन को मामूर और महकूम करो। आमीन। ये कसरत की बरकत का बंधन है। और पतरस अपने खत में कहता है कि तुम दोनों जिंदगी की नेमत के वारिस हो। और वो ये भी इंस्ट्रक्ट करता है कि तुम्हारी दुआएं रुक ना जाएं। आज से इन दोनों के लिए ये पाबंदी है कि ये मिलकर अपनी जिंदगी को आगे लेकर चलें। इसमें जो भाई इसहाक हैं उनके लिए ये पाबंदी होगी कि अब ये अपनी बीवी की बात माने। बीवी के लिए पाबंदी ये है कि वो अपने शौहर की बात माने। इन दोनों के लिए पाबंदी है कि ये एक दूसरे के साथ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ आगे बढ़े। इन्होंने अपने खानदान के साथ भी रहना है, अपने खानदानों को भी सपोर्ट करनी है और उन दोनों खानदानों के अंदर एक नया खानदान भी बनाना है। और ये जिम्मेदारी का काम है। शादी जो है ये जिम्मेदारी है। शादी जिम्मेदारियों से आजाद होने का नाम नहीं है, बल्कि ये जिम्मेदारियों में उलझ जाने का नाम है। और इन जिम्मेदारियों को उठाते उठाते ही ये मजीद मैच्योर होते जाएंगे और खुदावंद इन्हें इज़्दवाज की इस बरकत में आगे लेकर जाएगा। आज मसीही कौम के अंदर जो सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है वो ये है कि हमारी शादियां बहुत देर तक कायम नहीं रहती। नौजवान जोड़ों में ये चीज बहुत ज्यादा खतरनाक हद तक बढ़ती चली जा रही है कि वो अपनी शादी को कायम नहीं रख पाते। उसकी बड़ी वजह यह है कि शादी से पहले भी वो खुदा से दूर होते हैं और जब वो इज़्दवाज के रिश्ते में बंध भी जाते हैं तो भी वो खुदा को नहीं पहचानते और फिर उनकी शादी की नाकामी जो है उस पर मोहर वो खुद अपने हाथ से ही लगा लेते हैं। एक कामयाब इज़्दवाजी जिंदगी उतनी देर तक नहीं गुजारी जा सकती जब तक कोई जोड़ा खुदावंद में ना हो। अगर हम खुदावंद में हैं तो हम हर एक मरहले को बासानी अबूर कर लेंगे, और अगर हम खुदावंद में नहीं हैं तो हर मरहले के अंदर लड़ाई झगड़ा होगा, हर मरहले के अंदर पंचायतें बैठेंगी और पंचायतें जब ज्यादा बैठने लगे तो काम आगे नहीं बढ़ सकते। तो इस जोड़े से बतौर खादम मैं ये बात करना चाहता हूं किरण से और इसहाक से कि आप दोनों अपनी लाइफ को अगर एंजॉय करना चाहते हैं तो आज ही से आप अपनी जिंदगी अगर खुदावंद को पहले से दे चुके हैं तो ये बड़ी अच्छी बात है। अगर आपने अभी तक अपनी जिंदगी खुदावंद को नहीं दी तो इस रिश्ते के अंदर बनते साथ एक और रिश्ता खुदा के साथ भी जोड़ लें। आमीन। ताकि आप खुदा से वो मदद, वो रसद हासिल करते रहें जो इज़्दवाजी जिंदगी को आगे चलाने के लिए जरूरी है। और मैंने अपनी 24 साल खिदमत के अंदर यह चीज देखी है कि मुझे तकरीबन 23 साल पूरे हो चुके हैं, 24वें साल में दाखिल हो चुका हूं खिदमत करते हुए।
اور ہزاروں کے حساب سے میں نے جوڑے دیکھے، اور میری اپنی شادی کو بھی تقریباً 12 سال ہو چکے ہیں، اور میں نے 12 سالوں میں یہ چیز دیکھی ہے کہ اگر خدا شادی میں نہ ہو تو اس کو آگے بڑھانا ناممکن ہے، لڑائی جھگڑے ختم نہیں ہوتے۔ اور جس ملک کے اندر جنگ لگی ہو، کیا وہاں پہ انویسٹمنٹ ہوتی ہے؟ بتائیں مجھے، جس ملک میں جنگ لگ جائے، اب کوئی اگر کہے کہ جی یوکرین میں جا کے ہم نے بزنس کرنا ہے، اور یوکرین میں جا کے ہم نے کیا کرنا ہے، جی ہم نے وہاں پر ایک بہت بڑی کمپنی شروع کرنی ہے، کوئی بھی بندہ نہیں کرے گا۔ اگر وہ کرنا بھی چاہتا ہے تو وہ رک جائے گا، کیونکہ اسے پتا ہے کہ یہاں پر رشین آرمی آتی ہے، ہم اتنا مہنگا انفراسٹرکچر کھڑا کریں اور ایک ہی بم سے گرا دیں۔ تو جس گھر کے اندر لڑائی ہو رہی ہے، کیا خدا کی برکت اس میں آ سکتی؟ خدا چاہتا ہے کہ ہم لڑائی جھگڑے کے اس سارے سلسلے کو روک دیں، اور لڑائی جھگڑے کے سلسلے کو روکنے کا فقط ایک ہی ذریعہ ہے، وہ ہے خدا، خدا کا پاک روح، خدا کی برکت، خدا کی حضوری، خدا کا جلال، خدا کی حشمت جس جوڑے کے درمیان ہو، وہاں پر لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا، اور جہاں امن و مان ہوتا ہے وہاں کنسٹرکشن ہوتی ہے، وہاں پہ ترقی ہوتی ہے، وہاں پر خدا کی برکت آتی ہے۔ میں نے یہ چیز بڑی باریکی سے واچ کی ہے کہ آج مسیح گھرانوں میں برکت کیوں نہیں ہے۔ برکت اس لیے نہیں ہے کیونکہ وہاں پہ لڑائی جھگڑا بڑا۔ جیسے ہی لڑائی جھگڑا ختم ہوگا، آپ کے پیسے اس جگہ پر جا کے لگیں گے جو تعمیری کام ہوں گے۔ اور جب میاں بیوی میں اتفاق ہی کوئی نہیں، جب شوہر اس سے پوچھتا ہے ہاں بھی کی کرنا ہے، وہ کہندی میں کی کرنا ہے، جو تیری مرضی کر لے، اور جب بیوی کچھ کرنے لگتی ہے تو شوہر اس کو ایڈوائز نہیں کرتا، اور پھر بعد میں وہ ایک دوسرے کو کوستے ہیں، وہ ایک دوسرے کو کہتے ہیں کہ تو نے میری بات نہیں مانی، تو نے میری بات نہیں سمجھی۔ قصہ مختصر یہ ہے کہ یہ منصوبہ خدا کا ہے کہ یہ دونوں ازدواج کے رشتے میں باندھے جائیں، اور یہ اس بات کے لیے تیاری کریں کہ اگر خداوند ہمارے ساتھ ہوگا تو ہم اس زندگی کو بہتر طریقے سے گزار سکیں گے۔ اور یہ خود بھی میاں بیوی ہیں، لیکن ایک دلہا اور بھی ہے جو ہم سب کا دلہا ہے، ہم اس کی دلہن ہیں۔ آمین۔ ہمارا دلہا کون ہے؟ ہمارا دلہا یسوع ہے۔ یہ شادی تو ہو جائے گی، دلہن بھی گھر چلی جائے گی، کیک بھی ہم کھا لیں گے، کھانا بھی ہم کھا لیں گے، ایک دوسرے کو مبارکباد بھی دے لیں گے، لیکن یسوع آنے والا ہے، کیا اس کے لیے تیاری ہم نے کی ہے؟ مہمانوں نے یہاں پہ آنا تھا، دلہے کی فیملی نے آنا تھا، تو لڑکی والوں نے انتظام کیا، انہوں نے کرسیاں لگائیں، ٹینٹ لگایا، بیٹھنے کا انتظام کیا، کھانے کا بھی انتظام ہوگا۔ یہ سب تیاری ہوتی ہے اس لیے کیونکہ دلہا آنے والا ہے اپنی بارات کے ساتھ، تو یسوع بھی تو آنے والا ہے۔ میں نے اور آپ نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے تاکہ ہم جب یسوع آئے تو ہم بھی اس کو ایسے ہی وارم ویلکم کر سکیں جیسے ابھی پروٹوکول ملا ہے۔ ٹھیک ہے، اس بات کو یاد رکھیے۔ اس جوڑے کے لیے بھی یہ بات ہے، جو پرانے جوڑے ہیں ان کے لیے بھی ہے، وہ اپنے عہد کی تجدید کر سکتے ہیں کہ خداوند ہم نے ماضی میں، میری شادی کو 10 سال ہو گئے، 15 سال ہو گئے، 20 سال ہو گئے، میں نے بہت سی غلطیاں کی، اور غلطیاں اسی لیے کی کہ میں نے تجھے اپنی لائف کے اندر فرسٹ پریورٹی نہیں دی۔ بطور شوہر میں ہیڈ ہوتے ہوئے تیرے پاس نہیں آیا۔ اور یہ بھی چیز تجربے سے معلوم ہوئی ہے کہ بہت سے گھرانے اس لیے بھی تباہی کا شکار ہیں کہ جو شوہر ہوتے ہیں وہ چرچ نہیں آتے، وہ کلام نہیں پڑھتے، وہ دعا نہیں کرتے، وہ خداوند میں نہیں ہوتے۔ بیوی تو چرچ آ جاتی بچوں کو لے کے، لیکن بندہ پتہ نہیں کتنے غائب ہوتا۔ تو یہ ایک بڑی اہم چیز ہے کہ شوہر اس چیز کی ذمہ داری لے، کیونکہ خدا نے آدم سے کہا تھا، آدم کو کنٹرول دیا تھا، آدم کو یہ بتایا تھا کہ تو اس فیملی کا ہیڈ ہے، اور جب ہیڈ ہی خدا کے ساتھ نہ چل رہا ہو تو پھر سارا معاملہ تلپٹ ہو جاتا ہے۔ تو ہم نے یہ چیز کلام میں سے سیکھی ہے کہ یہ خدا کا منصوبہ تھا، یہ خدا کا کام تھا، یہ خدا کی سوچ تھی، اس کا خیال تھا کہ آدم کے ساتھ اس کا ایک مددگار ہو جو اس کے ساتھ رہے۔ میں اپنی زندگی میں یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ بطور ایک شوہر میں نے یہ چیز ڈسکور کی ہے کہ میری بیوی کے میرے ساتھ آنے کے بعد میری خدمت بھی فلرش ہوئی، بڑی، اور میری زندگی میں بہت سے ایسے کام ہوئے جو سنگل ہوتے ہوئے میری زندگی میں نہیں تھے۔ آج سے بھائی اسحاق کے لائف میں کچھ ایسے کام ہوں گے جو سنگل رہتے ہوئے ان کی لائف میں نہیں تھے، اور اسی طرح سے بہن کی لائف میں بھی کچھ ایسے کام ہوں گے جو سنگل رہتے ہوئے نہیں تھے۔ تو یہ دونوں مل کر لائف کو ایک الگ طریقے سے آج ڈسکور کریں گے، آج سے آنورڈ، اور یہ آگے بڑھیں گے، اور خداوند کی تمجید اور خداوند کی ستائش ہوگی۔ ہماری دعا ہے ان کے لیے کہ یہ زندگی کے ہر ایک پڑاؤ میں خداوند کو اپنے آگے رکھیں، اور یہ خداوند پر توکل کریں، خداوند پر بھروسہ کریں، اور یہ لوگوں کو بتائیں کہ جب سے ہم رشتہ ازدواج میں بندھے ہیں خداوند کی برکت کثرت سے ہماری زندگی میں آئی ہے۔ نہ صرف ان دونوں میاں بیوی کے لیے آج ہم برکت چاہ رہے ہیں، بلکہ ہماری یہ دعا ہے کہ یہ دونوں خاندان بھی جب ایک ساتھ جڑے ہیں تو ان کا جڑنا بھی دونوں گھرانوں کے لیے باعث برکت ٹھہرے۔ یہ ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے والے ہوں، ایک دوسرے کو بیسٹ ایڈوائس کرنے والے ہوں، ایک دوسرے کی خوشی میں، ایک دوسرے کے غم میں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے ہونے والے ہوں، اور یہ مل کر خداوند کی آمد کے لیے تیاری کریں۔ آمین۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔